السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں جیم سٹون ڈیل چینل۔ آج کی ویڈیو میں ہم ڈسکس کریں گے ٹائگر آئی سٹون، اور آپ کے سامنے اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہا ہے چند ایک پیسز ہیں جو کہ ہماری نئی لوٹ آئی ہے، تو یہ ہم آپ کو شو بھی کرانا چاہتے ہیں اس کا فائدہ، اور یہ کن سٹار والے لوگوں کو پہننا چاہیے، ان کے لیے اچھا یہ ثابت ہو سکتا ہے۔ تو بیسیکلی سٹون جو ہوتا ہے، یہ آپ کو شاید پتہ ہوگا یا نہیں ہوگا کہ سٹون ہر قسم کا ہر کوئی پہن سکتا ہے، لیکن جب آپ اسپیسیفک پرپز کے لیے پہن رہے ہوں اور کسی کے ریکمنڈیشن کے اوپر پہن رہے ہوں، تو پھر خاص پرپز کے لیے آپ کو کسی سے ہمیشہ پوچھنا پڑتا ہے، کیونکہ اگر سم تھنگ گوز رانگ اینڈ دیر از نو بینیفٹ فار یو، مے بی ایڈورس افیکٹس آلسو کین سین۔ سو اس سے بچنے کے لیے جو ہے یہ بڑا ضروری ہے کہ آپ کسی نہ کسی سے، ماہر سے، اسٹرالوجر سے، کسی دوسرے ایسے بندے سے ضرور پوچھ لیں جو ان کے متعلق کچھ نہ کچھ علم رکھتا ہے، تو یہ زیادہ آپ کے لیے بہتر ہو جائے گا۔ تو اس کے جو فائدے ہیں، یہ ایک تو خوف اور ڈر کو ختم کرنے کے لیے بہت اچھا ثابت ہوتا ہے، انرجی کو انہانس کرنے کے لیے، بندے کو انرجیٹک یعنی مضبوط اور ایکٹیو بنانے کے لیے بہت اچھا ثابت ہوتا ہے، اور اس کے لیے جب آپ کا کوئی مینٹل پرابلم یعنی آپ کا کوئی دماغی مسئلہ ایسا ہو جس میں آپ ڈسٹرب رہتے ہوں، آپ کو نیند اچھی طرح سے نہ آتی ہو، آپ کو ایک سکون میسر ہوتا ہے جو عام طور پہ دماغی طور پہ بندہ سکون میں رہتا ہے، بندہ بیلنس میں رہتا ہے، وہ چیز نہیں ہوتی اس بندے کے اندر، اس چیز کو فلفل کرتا ہے اور پازیٹیو انرجی کو زیادہ بہتر طریقے سے یوٹیلائز کرتا ہے۔ اور اس کے بعد یہ جو لیو والے لوگ ہیں، سٹار زوڈیک سائن جو لیو کا ہے، اس میں جو لوگ جن کی لوگوں کی بھی یہ برتھ ہے اس مہینے میں، یہ لوگ پہن سکتے ہیں لیو والے، ان کے لیے یہ بہت اچھا ثابت ہو سکتا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی جب آپ کسی قسم کا کوئی پتھر آپ ریئل میں پہننا چاہتے ہوں، اور اگر آپ کو نہیں مل رہا تو آپ ہمارے ساتھ واٹس ایپ کا نمبر جو ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے، تھم نیل میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا، تو آپ رابطہ کر کے ہمارے سے آپ ریئل پتھر خرید سکتے ہیں وتھ گارنٹی۔ باہر کے ممالک میں جہاں پہ بھی کوئی پتھر منگوانا چاہتا ہو، تو ہم سے رابطہ کر کے بذریعہ کوریئر سروس آپ کو یہ مل سکتے ہیں، اور بالکل سیف اینڈ ساؤنڈ اور بغیر کسی پرابلم کے آپ کو مل سکتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔